مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے انسٹرکشنل میڈیا سینٹر کے خصوصی پروگرام اردو نامے میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ اس پروگرام میں ہم اردو زبان و ادب کی شاندار ثقافتی وراثت سے آپ کو روبرو کراتے ہیں۔ آج کا یہ پروگرام بطور خراج عقیدت معروف دکنی شاعر سلیمان خطیب کے نام معنون ہے۔ ناظرین، سلیمان خطیب 26 دسمبر 1919 کو سابق ریاست حیدرآباد کے ضلع گلبرگا کے ایک گاؤں معین آباد چٹگپا میں پیدا ہوئے۔ 6 ماہ کی عمر میں ہی ماں باپ کے سائے سے محروم ہو گئے۔ کچھ عرصے تک ان کے چچا نے ان کی پرورش کی، پھر وہ بھی اللہ کو پیارے ہو گئے۔ ابتدائی تعلیم میدک ہائی اسکول اور مدرسہ فوقانیہ نامپلی سے میٹرک کامیاب کیا اور منشی فاضل کی تکمیل کی۔ کلکتہ میں واٹر ورکس ٹریننگ حاصل کی۔ گلبرگا میں سپرینٹینڈنٹ فلٹر بیڈز کی حیثیت سے بھی خدمات انجام دیں۔ سلیمان خطیب کو بچپن سے ہی شاعری سے شغف رہا۔ ابتدا میں محمد حسین صاحب ادیب اور مولوی عبد الرحیم صاحب صدیقی حسرت سے اور بعد میں اپنے خسر حافظ محمد اسماعیل شریف صاحب ازل سے مشورہ سخن کیا۔ وہ ایک خوش مزاج، خوش فکر اور باغ و بہار طبیعت کے مالک تھے۔ خطیب کو ڈھولک کے گیت بہت پسند تھے۔ ان کے مجموعے میں بھی کئی ڈھولک کے گیت شامل ہیں۔ ان کی شاعری میں مزاح سے زیادہ طنز کا عنصر غالب رہتا ہے۔ خطیب نے دکنی زبان کو وسیلہ اظہار بنایا اور بقول رشید شکیب، سلیمان خطیب کو حیدرآباد کے 4 میناروں میں سے ایک مینار مانا جاتا ہے۔ ان کی شاعری ملک گیر شہرت کی حامل تھی۔ ان کے کلام میں کنڑا، تیلگو کے علاوہ مراٹھی زبان کے بھی اثرات نمایاں طور پر نظر آتے ہیں۔ سلیمان خطیب کو دکن کے مختلف مقامات کو قریب سے دیکھنے کا موقع ملا اور انہوں نے اپنی محنت لگن سے دکنی محاورات اور تشبیہات جمع کی، جن کا انہوں نے اپنی شاعری میں برمحل استعمال کیا ہے۔ وہ ایک عوامی شاعر تھے۔ ان کی شاعری میں عوامی لہجہ اور عوامی جذبات نظر آتے ہیں۔ 1979 میں مدیر روزنامہ سیاست عابد علی خان ان کے کلام پر اظہار خیال کرتے ہوئے لکھتے ہیں، دکنی زبان میں ان کی شاعری ملک کے ہر گوشے میں پسند کی جاتی ہے اور ان کی ہر نظم پر واہ یا آہ کی داد ادا ہوتی ہے۔ وہ اس لیے کہ مقامی الفاظ، محاورے اور موضوع عام مروجہ شاعری سے علیحدہ رہتے ہیں، اور آہ اس لیے کہ وہ جن سماجی اور عوامی مسائل پر لکھتے ہیں وہ بڑے دردناک اور تلخ حقائق ہیں۔ خطیب کی مقبولیت کی بڑی اور بنیادی وجہ دکنی زبان کا استعمال اور اس میں عوامی مسائل کا اظہار ہے۔ وہ عوام کے مسائل کے ترجمان شاعر ہیں اور روز مرہ زبان میں ان کی عوام سے راست مخاطبت عوام پر گہرا اثر چھوڑتی ہے۔ نصرتی، ابن نشاتی، خلی قطب شاہ اور ولی نے دکنی زبان میں اردو شاعری کی ہر صنف میں طبع آزمائی کی ہے اور اردو ادب کو اپنے جواہر پاروں سے مالا مال کیا۔ سلیمان خطیب نے بھی طنزیہ و مزاحیہ شاعری کے لیے دکنی کا انتخاب کیا کیونکہ یہ عوامی زبان ہے۔ دکنی زبان کے مزاحیہ شعرا میں سلیمان خطیب کو منفرد مقام حاصل ہے۔ انہوں نے اس دور میں دکنی کو وسیلہ اظہار بنایا جب شعرا طنزیہ و مزاحیہ شاعری کی طرف مائل ہی نہ تھے۔ وہ خود کو عوامی شاعر قرار دیتے ہیں، عوامی زبان اور لہجے میں عوام کی بات کرتے ہیں۔ انہیں اپنے وطن سے بے پناہ محبت ہے۔ ان کے کئی اشعار اس کی گواہی دیں گے۔ دکنی زبان اور اپنی دکنی شاعری کے بارے میں خود سلیمان خطیب رقم تراز ہیں۔ میں نے دکن دیس کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں آنکھیں کھولی۔ میرا ماحول دکنی تھا، اس لیے میں نے دکنی زبان اپنائی۔ میری شاعری کا مزاج دکنی ہے، اس کی تشبیہات دکنی ہیں، روزمرہ دکنی ہے، رسم و رواج دکنی ہے، زبان کا بانکپن بھی دکنی ہے۔ میں نے ساکن الفاظ کو دکنی کے انداز میں کبھی متحرک بھی باندھا ہے، خوافی سے بغاوت کی ہے یا صوتی اعتبار سے الفاظ استعمال کیے ہیں۔ تنخواہ کو تنخواہ، درد کو درد، نشر کو نشر یا سخت کا خافیہ فقط رکھ دیا ہے۔ یہ مجموعہ پڑھتے ہوئے قاری خصوصاً نقاد محترم کو یہ بات پیش نظر رکھنی ہوگی کہ اس کا فنکار نہ صرف ایک عوامی شاعر ہے، عوامی لہجے میں عوامی زبان، عوامی جذبات اور معاشرے کی نمائندگی کر رہا ہے، بلکہ اپنے زمانے کو دستاویزی تحریر بھی دے رہا ہے، حالات پر تبصرہ کر رہا ہے، تاریخ بیان کر رہا ہے۔
سلیمان خطیب زندہ دلان حیدرآباد سے بھی وابستہ رہے اور اس کی جانب سے منعقد ہونے والے مشاعروں میں اپنے کلام سے لوگوں کو محظوظ کرتے رہے۔ ان کا مشاہدہ کافی تیز تھا، وہ عوامی مسائل پر بڑی گہری نظر رکھتے تھے۔ سلیمان خطیب کی مقصدی شاعری محاورہ اور محاکات سے عبارت ہے۔ جوں جوں ہم ان کی شاعری کا جائزہ لیتے ہیں تو اندازہ ہوتا ہے کہ انہوں نے عوامی مسائل کو انہی کی زبان میں کتنی عمدگی سے پیش کیا ہے۔ ان کا مجموعہ کیوڑے کا بن پہلی بار دسمبر 1975 میں گلبرگہ میں منعقدہ جشن سلیمان خطیب کے موقع پر شائع ہوا۔ حالانکہ اس سے قبل بھی ایک مختصر مجموعہ دھنک نام سے بھی شائع ہوا تھا، لیکن بقول عابد علی خان اس کی حیثیت ایک انتخاب جیسی تھی۔ دسمبر 1975 میں شائع مجموعہ کی کاپیاں ہاتھوں ہاتھ فروخت ہو گئیں، لیکن دوسرے ایڈیشن کی اشاعت سے قبل ہی پبلشر نے بلا اجازت اپنے طور پر شائع کرا لیا، جس میں بے شمار کتابت کی غلطیاں تھیں۔ لیکن مدیر شگوفہ کی دلچسپی اور سلیمان خطیب کی محنت کی وجہ سے دوسرے ایڈیشن کی تیاری شروع ہوئی۔ اس تعلق سے ڈاکٹر سید مصطفیٰ کمال لکھتے ہیں، سلیمان خطیب اس کی اشاعت پر بڑے آزردہ ہو گئے تھے۔ ان کی صحت بھی ان دنوں خراب تھی، تبھی یہ طے کیا گیا کہ کیوڑے کا بند تازہ کلام کی شمولیت کے ساتھ شائع کیا جائے۔ اکتوبر 1978 کے دوسرے ہفتے میں سلیمان خطیب 2-3 دن مسلسل میرے پاس آتے رہے اور انہوں نے خود ساری کتابت شدہ کاپیاں دیکھیں، اور ایک ہفتے بعد طباعت کے لیے حیدرآباد آنے کا وعدہ کر کے گلبرگہ گئے۔ لیکن سخت بیماری کے عالم میں 16 اکتوبر کو گلبرگہ سے دواخانہ عثمانیہ منتقل کیے گئے۔ 22 اکتوبر کی شب دکن کے اس عظیم شاعر نے اس جہان فانی کو خیر باد کہا۔ تاخیر کے باوجود اتنی طمانینت کافی ہے کہ سلیمان خطیب کی پہلی برسی کے موقع پر کیوڑے کا بن کا یہ ایڈیشن منظر عام پر آ رہا ہے۔ خطیب صاحب کے کلام کا یہ مکمل مجموعہ شعری ادب کے سرمایے میں ایک بیش قیمت اضافہ ہے۔ اس مجموعے کی وجہ تسمیہ کے تعلق سے خود سلیمان خطیب لکھتے ہیں، مجموعے کا نام کیوڑے کا بن اس لیے رکھا گیا ہے کہ اس کے ساتھ کئی یادیں وابستہ ہیں اور مجھے کیوڑا مرغوب ہے۔ یاد بولے تو تکیے میں گجرے کی باس، جیسے کیوڑے کا کانٹا کلیجے کے پاس۔ یوں بھی دنیا ایک خوبصورت مہکتا ہوا کیوڑے کا بن ہے، جس میں بے پناہ خوشبو بھی ہے، نکیلے کانٹے بھی ہیں اور زہریلے سانپ بھی۔ دنیا دیکھیے تو بن ہے کیوڑے کا، بن میں کیوڑے کے سانپ ہوتے ہیں۔ اس مجموعے میں کلام کو مختلف عنوانات کے ذریعے درج کیا گیا ہے، جیسے گھر گھر کی بات، عوامی مسائل، محبت کی چھاؤں، رومانی شاعری، پھر ڈھولک اڑی، لوک گیت اور ڈھولک کے گیت، پھولا مرجھا گئے، شخصی مرثیے وغیرہ۔ اردو ادب میں تقریباً ہر شاعر نے حسن و عشق، گل و بلبل کے موضوعات کے تحت اشعار باندھے ہیں۔ سلیمان خطیب دیہاتی ماحول کے پروردہ ہیں اور عشق و محبت کے جذبات کو دکنی زبان میں بڑی خوبصورتی سے پیش کیا ہے۔ ان اشعار میں ایک دہقانی نوجوان کو اپنی پڑوسن کو دیکھنے کے بعد جس قسم کے جذبات اور احساسات ہوتے ہیں، خطیب نے انہیں شاعرانہ لباس میں بڑی خوبصورتی سے پیش کیا ہے۔ تو خوابہ میں آئے تو میں ہڑ بڑا کو، تو خوابہ میں آئے تو میں ہڑ بڑا کو، اندھیرے میں اٹھ اٹھ کو دھابا پو آتا ہوں، میں بھرکا تو بنڈے میں سیٹیاں بجاتا ہوں، سندوری کے ساندہ سے آنکھیاں لگاتا ہوں، تو آنکھیاں کو نئی دستی کر کو روتا ہوں، میں اپنے چرونے پو ہس ہس کو مرتا ہوں، تو گمت ہے گمت ہماری پڑوسن۔ سلیمان خطیب کا یہ دہقانی اپنی پڑوسن کے عشق میں گرفتار ہے۔ اس کی معصوم محبت اور اس کی آرزو اور تمنا کی خطیب کچھ اس طرح عکاسی کرتے ہیں، ملاحظہ ہو۔ میں چھلے کا کنکر بنا کو رکھوں گا، میں اکھیاں پو اپنے بٹھا کو رکھوں گا، کلیجے کے اندر چھپا کو رکھوں گا، اندھارے کی چمنی بنا کو رکھوں گا۔ خطیب کے کلام کی سب سے اہم خصوصیت، جسے ہم ان کا آرٹ بھی کہہ سکتے ہیں، وہ اپنی نظم کا آغاز طنزیہ و مزاحیہ انداز میں کرتے ہیں۔ وہ انسانوں کے مضحکہ خیز رویوں پر طنز کے تیر چلاتے ہیں، لیکن جب نظم اختتام کو پہنچتی ہے تو خاری یا سامے کی آنکھیں نم ہو جاتی ہیں۔ وہ طنز کی تلوار سے بے اعتدالیوں، ناہمواریوں اور معاشرتی خرابیوں پر نقاب اتار دیتے ہیں۔ اپنی ایک نظم ایک کلرک کی بیوہ میں کلرک کے گھر کے نامساعد حالات اور مہینے کی آخری تاریخوں میں اس کا انتقال، بیوہ کا شوہر کی قبر پر آہزاری کرنا، ان احساسات کا اظہار شاعر نے جس انداز میں کیا ہے، اس سماجی حقیقت کو پڑھ کر کلیجہ منہ کو آ جاتا ہے۔
ایسا مرنا بھی کہے کا مرنا جی، پھول تک ادھار لائی ہوں، اتنا احسان مجھ پہ کرنا تھا، تنخواہ لینے کے بعد مرنا تھا۔ خطیب کی شاعری میں پند و نصائح، پیغام عمل، زندگی کے آرائش و آرام کے علاوہ حسن و عشق کی حکایتیں بھی ملتی ہیں۔ انہوں نے نازک سے نازک خیال کو دکنی زبان میں پیش کر کے یہ ثابت کر دیا کہ دکنی زبان ان کو سمو لینے کی اہل ہے۔ معاشی مسائل پر ان کی متعدد نظمیں، مثلاً ساز بہو، چھورا چھوری، پہلی تاریخ، ایک کلرک کی بیوہ، سانپ، یاد حکیم، حراج کا پلنگ اور چمچے قابل ذکر ہیں۔ رومانی شاعری میں محبوب صاحب، محبوب بی، پڑوسن، دکنی عورت کا انتظار، ہمالیہ کی چاندی، موٹ کا پانی، دل کی تبدیلی، کمبی، چینی گڑیا، سن ریگوری، رستے، جھاڑو تارا قابل ذکر ہیں۔ سلیمان خطیب نے اپنی نظم موٹ کا پانی میں کسان کی محنت، امید، اس کی جد و جہد اور اس کے مسائل کو کس عمدگی سے پیش کیا ہے ملاحظہ کریں۔ مٹھا مٹھا موٹ کا پانی، سیتا سر کی پاک جوانی، چمپا چمیلی دونا مروا، دن کا راجہ رات کی رانی، مٹھا مٹھا موٹ کا پانی، موٹ چلاتوں ہلو ہلو، پانی نہاٹے میں بھی نہاٹوں، مڑی مڑی کو امرت باٹوں، چاند کے سر کی کھرپی لے کر دھان کی بالی ہلو کاتوں۔ سلیمان خطیب نے اپنے عصر کے مسائل کو اپنی تخلیقات کا موضوع بنایا۔ سلیمان خطیب کی نظم دل کی تبدیلی قاری کو دعوت فکر دیتی ہے، جس میں انہوں نے سیاہ کاروں اور منافقوں پر طنز کا بھرپور وار کیا ہے۔ دو شعر ملاحظہ ہو۔ میری حالت کو دیکھنے والوں، جتنے پاپی ہیں دل کے کالے ہیں، ان کے دل کو بدل ڈالو، منہ پہ کرتے ہیں بات پھولوں کی۔ بھوک اور روٹی وہ اہم موضوعات ہیں جن پر مختلف شعرا نے اپنے اپنے انداز میں خامہ فرسائی کی ہے۔ علامہ اقبال نے جس کھیت سے کسان کو روٹی میسر نہ ہو، اس کے ہر خوشہ گندم کو جلا دینے کی بات کہی تھی، لیکن سلیمان خطیب صرف کوشش اور لگن پر زور دیتے ہیں۔ کاٹو کھیتاں کاٹو رے، گھر گھر روٹی باٹو رے، خون پسینہ پیرو رے، چاند ستارے کاٹو رے، کاٹو کھیتاں کاٹو رے، کاٹو کھیتاں کاٹو رے، گھر گھر روٹی باٹو رے، گھر گھر روٹی باٹو رے، خون پسینہ پیریں گے، ندی نالے موڑیں گے، پیاسی پیاسی کھیتی، کھیت میں پانی چھوڑیں گے۔ جہیز اور گھوڑے جوڑے کی رسم ہمارے معاشرے میں ایک رستہ ہوا ناسور ہے۔ خطیب نے ان معاشراتی خرابیوں کو موضوع کلام بنایا ہے اور لاجواب نظمیں لکھی ہیں۔ چھورا چھوری، آخری جمعگی میں ایک درد مند و بےکس باپ کے جذبات کا اظہار کرتے ہیں۔ آخری جمعگی میں نام نہاد علماء اسلام سے، جو ذاتی مفاد کے لیے شریعت اور سنت رسول کا حوالہ دینے لگتے ہیں، سوال کرتے ہیں، کیا دیا تھا نبی نے بیٹی کو؟ کچھ تو ہوگا بتول سے رشتہ، ایک چکی تھی اور مشکیزہ، صرف لفظ قبول سے رشتہ، گھر نبی کا نبی کی بیٹی اور علی کے اصول سے رشتہ۔ معاشرتی زندگی پر خطیب کی نظر بڑی گہری ہے۔ نظم ساس بہو میں ہمارے معاشرتی و خاندانی مسائل کا باریک بینی سے جو تجزیہ کیا ہے، اس میں ان کا فہم و ادراک بھی شامل ہے۔ وہ اس مسئلے کی نزاکت اور حقیقت کی طرف متوجہ کرتے ہیں تاکہ ہمارے معاشرے کی اصلاح اور گھریلو زندگی میں سدھار ہو سکے۔ اس میں ان کی ایک خصوصیت واضح ہوتی ہے، یعنی دکنی کے ساتھ عام اردو زبان میں بھی شعر لکھتے ہیں۔ بعض جگہ موقع کے لحاظ سے استاد شعرا کے شعر بھی استعمال کیے ہیں۔ ساس دہقانی ہے اور بہو تعلیم یافتہ خاتون۔ ساس کہتی ہے، مرد آنے دے پیٹ پھوڑوں گی، تیری تربت بنا کے چھوڑوں گی، کتے جاتے ہیں تو بھی جانا گے، آ کے قیدس تجھے لے جانا گے۔ اب بہو کا صبر آزما جواب سنیے۔ ہم گھرانے کی شان رکھتے ہیں، بند مٹھی کی آن رکھتے ہیں، گھر کی عزت کا پاس ہے، ورنہ ہم بھی منہ میں زبان رکھتے ہیں۔ سلیمان خطیب کے پاس عصری حسیت کا عنصر بدرج عتم موجود ہے۔ ان کے کلام میں تمام شعری لوازمات کی پابندی پائی جاتی ہے۔ انہوں نے نادر تشبیہات و استعارات کا انوکھا استعمال کیا ہے۔ ان کی نظم کے دو شعر ملاحظہ ہو۔ چمچے کی کوئی قید نہیں، چھوٹا کہ بڑا ہو، ہر کام ڈبونے کا کرتے ہیں چمچے، کفکیر تو کر دیتی دیگوں کا صفایا، مشقاب کٹوروں میں گھوما کرتے ہیں چمچے۔ خطیب اپنی شاعری سے اصلاح معاشرہ کا کام لینا چاہتے تھے۔ عوامی موضوعات اور مسائل کی وجہ سے خطیب کا کلام خواص و عوام دونوں میں مقبول رہا۔
سلیمان خطیب کے فن پر اپنی رائے دیتے ہوئے نامور مزاح نگار مشتبہ حسین لکھتے ہیں، سلیمان خطیب دکنی مزاحیہ شاعری کے سب سے کامیاب اور جاندار شاعر ہیں، وہ مزاح پیدا کرنے کے سارے ہی حربوں سے واقف ہیں۔ سلیمان خطیب انوکھی و اچھوتی تشبیہات اور پر اثر امیجری کے شاعر ہیں، ان کے کلام میں طنز و مزاح دونوں کا بڑا حسین امتزاج ہے۔ دکنی شاعری کی اہم خصوصیت یہ رہی ہے کہ اپنی زمین سے اس کا رشتہ برقرار رہتا ہے۔ دکن کے شعرا مواد کی تلاش میں، علائم و تلمیحات کی تلاش میں ایران و توران کی طرف نہیں دیکھتے، خطیب نے اسی خصوصیت کو برقرار رکھا ہے۔ انہوں نے یہاں کی سرزمین، یہاں کے موسم، بہار و خزاں، یہاں کی تاریخ اور اساتیری و دیومالائی روایتوں سے مواد، علائم و تلمیحات اور اپنی شاعری کا مواد اکٹھا کیا ہے، اور اس مواد کو فنکارانہ انداز میں اس طرح سے پیش کیا ہے کہ اس میں ایک جانب نشتریت ہے تو دوسری جانب مزاح بھی موجود ہے۔ ناظرین، آج کی اس خصوصی نشست میں فی الحال اتنا ہی۔ آئندہ پروگرام میں ایک نئے عنوان اور ایک نئے مہمان کے ساتھ ہم پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ آداب۔